नाजरीन आदाब, मुंसिफ चैनल के इस मखसूस प्रोग्राम लीगल पॉइंट्स लाइव में मैं एतमाद आप तमाम का दिल की गहराइयों से एक बार फिर खैर मकदम करता हूं। दोस्तों, लीगल अवेयरनेस पर मुबनी ये प्रोग्राम लीगल पॉइंट्स लाइव हर हफ्ता और इतवार को शाम 5 से 6 बजे के दरमियान पेश किया जाता है बराह रास्त। इस प्रोग्राम को पेश करने का मकसद आपको अपने कवानीन से यानी लॉ ऑफ द लैंड से वाकिफ करवाने के साथ साथ आपको अपने हुकूक से भी वाकिफ करवाना है। इन्हीं चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए मुंसिफ चैनल हर हफ्ते हिंदुस्तान के मशहूर व मारूफ वकला के साथ साथ काबिल कानूनदा को इस प्रोग्राम में पेश करता है ताकि वो अपने इल्म जो कानून से जुड़ा है, अपने तजुर्बात जो कवानीन से जुड़े हैं, उसको आसान ज़बान में आप तक पहुँचाते हुए आपको अपने हुकूक से वाकिफ करवाए। क्योंकि हमारी नज़र में अगर आप अपने आप को एक मुकम्मल शख्सियत यानी कंप्लीट पर्सनालिटी बनाना चाहते हो तो आइदर यू शुड नो द लॉ ऑफ योर रिलीजन और यू शुड नो द लॉ ऑफ योर लैंड। यानी आपको अगर अपने आप में एक मुकम्मल पर्सनालिटी या शख्सियत बनाना चाहते हो तो आपको अपने मज़ाहिब के कवानीन से वाकिफ होना बेहद ज़रूरी है या फिर अपने लॉ ऑफ द लैंड यानी मुल्क के कवानीन से वाकिफ होना बेहद ज़रूरी है। इन्हीं चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए हम ये कोशिश करते हैं कि हर हफ्ते एक कानून पर या उससे जुड़े किसी उन्वान पर गुफ्तगू करते हैं ताकि आपको अपने हुकूक से वाकिफ करवाया जाए। तो आइए नाजरीन जानते हैं आज का उन्वान। आज हम गुफ्तगू करेंगे कॉन्ट्रैक्ट्स एंड डीड्स पर, यानी कानूनी दस्तावेजात किस तरीके से बनाए जाते हैं या कानूनी या किसी किस्म का माहिदा जब बनाना हो तो उसके क्या लीगल रिक्वायरमेंट्स होते हैं, इन चीज़ों पर हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा कौन से कॉन्ट्रैक्ट्स या डीड्स को रजिस्टर्ड करवाना लाजमी है या इसको किसी कानून के तहत मुस्तस्ना भी रखा गया है, इन चीज़ों पर आज हम डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। कॉन्ट्रैक्ट्स और डीड्स पर हम गुज़िश्ता 1-2 प्रोग्राम्स ऑलरेडी कर चुके हैं। मज़ीद सवालात बाकी हैं इस उन्वान से रिलेटेड, तो आज जो सवालात हमसे छूट गए थे आज हम इस पर गुफ्तगू करने की कोशिश करेंगे। इस उन्वान पर यानी कॉन्ट्रैक्ट्स एंड डीड्स पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमने अपने स्टूडियो में हैदराबाद दक्कन के एक मशहूर मारूफ कानूनदा, जो खासकर मुंसिफ के नाजरीन के लिए भी कोई एक नया चेहरा नहीं है, इनको फिर से एक बार हमने मदऊ किया है। मैं बात कर रहा हूँ मिर्जा निसार अहमद बेग निज़ामी एडवोकेट साहब की, जो गुज़िश्ता तकरीबन 3 दहाकों से आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट, जो कि अब हैदराबाद हाई कोर्ट कहलाया जा रहा है, इसमें प्रैक्टिस करने के साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में भी हैदराबाद की नुमाइंदगी करते हैं। साहब का ताल्लुक हैदराबाद दक्कन के एक मशहूर मारूफ कानूनदा फैमिली से भी है। मैं बात कर रहा हूँ मुनव्वर अली बेग निज़ामी एडवोकेट साहब की, जो हैदराबाद दक्कन के एक मशहूर वकील गुजरे हैं, आप उनके साहबजादे हैं। तो आइए नाजरीन, आप और हम मिलकर हमारे इस प्रोग्राम लीगल पॉइंट्स लाइव में मिर्जा निसार अहमद बेग निज़ामी एडवोकेट साहब का फिर से एक बार खैर मकदम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम साहब। वालेकुम अस्सलाम। एक बार फिर से आप हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं। हम कॉन्ट्रैक्ट्स एंड डीड्स पर फिर एक बार आपसे गुफ्तगू करेंगे। इससे पहले नाजरीन हमारे फ़ोन नंबर आप नोट कर लें। उम्मीद करता हूँ टेलीविजन स्क्रीन पर भी नजर आ रहे होंगे, क्योंकि प्रोग्राम बराह रास्त यानी लाइव टेलीकास्ट हो रहा है। आप प्रोग्राम 5 से 6 के दरमियान इस प्रोग्राम में हमें लाइव कॉल भी करके ओपिनियन हासिल कर सकते हैं। इसके लिए आप हमारे फ़ोन नंबर नोट कर लें। हमेशा की तरह 04066660058, दूसरा नंबर है 04066660059। सवालात आप जब भी करें तो मुख्तसर से सवालात करें। दूसरा, जब भी आप मुझसे टेलीफोन पर गुफ्तगू करें तो मुझे टेलीफोन पर ही सुनने की कोशिश कीजिएगा, टेलीविजन पर सुनने की ना कोशिश करें। डिस्टर्बेंस होता है, आपका कॉल ड्रॉप होने का खदशा रहता है। तीसरा, सेलफोन पर जब आप हमसे गुफ्तगू करते हो तो प्लीज खुले में आकर कॉल कीजिएगा, ना ही कोई बंद कमरे में। उम्मीद के इन 3 बातों पर आज भी आप हमारा भरपूर ताउन करेंगे। आइए प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। कॉन्ट्रैक्ट्स एंड डीड्स पर आप हमें सवालात तो कर ही सकते हैं, इसके अलावा किसी भी किस्म के और लीगल नेचर से जुड़े सवालात अगर आपके पास हो तो जरूर इस प्रोग्राम में आप कॉल करके शामिल हो सकते हैं, हमारे लीगल एक्सपर्ट का ओपिनियन हासिल कर सकते हैं। आइए प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। गुफ्तगू का आगाज इस प्रोग्राम में, जैसे मैंने अर्ज किया कि कॉन्ट्रैक्ट्स एंड डीड्स को पिछले 2-3 प्रोग्राम्स में भी हमने डिस्कस किया। उसमें डिस्कस किया था कि लीज डॉक्यूमेंट किस तरीके से बनाया जाता है, क्या उसको रजिस्टर्ड करवाना लाजमी है, अगर रजिस्टर्ड ना करवाया गया तो इसके क्या डिसएडवांटेजेस होते हैं, इस पर भी हमने गुफ्तगू की थी। एग्रीमेंट ऑफ सेल, इसको भी किस तरीके से बनाया जाता है, ये भी हमने डिस्कस किया था। मैं साहब से आज ये जानना चाहूंगा कि कभी भी किसी
प्रॉपर्टी को खरीदा जाता है तो उमूमन हमें अखबारात में एक पब्लिक नोटिस नजर आती है। ये पब्लिक नोटिस किसी भी मकान, दुकान या जमीन को खरीदते वक्त इस पब्लिक नोटिस की क्या हैसियत होती है, क्या ये देना लाजमी है, इसके क्या शराइत है, मैं साहब से दरख्वास्त करूंगा इस पर तफसीली रोशनी डालें। देखिए, ये जो पेपर में डालते हैं लोग जमीन खरीदने से पहले, मकान या मलगे खरीदने से पहले, क्योंकि जितने भी प्रॉपर्टीज अगर रजिस्टर्ड सेल डीड्स हैं उनके, तो बैंक में अगर वो कोई लोन लिए हैं, उसकी मॉर्टगेज है प्रॉपर्टी, तो बैंक के अंदर जो है एक बैंकर्स बुक आती है जी, उसके अंदर वो लोग दर्ज कर लेंगे और उनको मॉर्टगेज रजिस्टर कराने की कोई जरूरत नहीं होती। अब आप प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं तो बैंकर को इतला कैसा मिलेगी, क्योंकि आप एनकम्बरेंस सर्टिफिकेट निकाल के टाइटल की जितनी भी वेरिफिकेशन है वो करेंगे, आप स्क्रूटनी करेंगे, मगर ये चीज़ों की स्क्रूटनी आपसे नहीं होगी। इसलिए जो है एक पब्लिक नोटिस छपाई जाती है ताकि अवामुन नास को मालूम हो जाए, जिसमें प्राइवेट मॉर्टगेजर हैं या बैंकर्स हैं, इन सबको पता चल जाता है। और थोड़े लोग जो हैं हाथ बदल पैसे लोन भी लेते हैं, डॉक्यूमेंट्स अपने टाइटल डीड्स डिपॉजिट करके, तो वो साहब इनको भी पता चल जाता है। कई केसेस ऐसे भी आए हैं देखने में कि टेनेंट्स लीज कर लिए प्रॉपर्टी, आपके लैंडलॉर्ड्स जो है फॉरेन कंट्रीज में है या कोई दूसरे स्टेट्स में है, ये लोग जो है प्रॉपर्टी के जो है ट्रांजैक्शन करके हम ही हैं फलां साहब जी, लैंडलॉर्ड के सिग्नेचर मार के प्रॉपर्टी बेच के भी चले आते हैं। तो ये सारे प्रिकॉशंस लेने के लिए समझिए ये नोटिस, पब्लिक नोटिस छापी जाती है, और जो भी साहब खरीदते हैं वो टाइटल वेरिफिकेशन अपनी इससे करें। पब्लिक नोटिस से हटके भी दूसरे और जो भी चीजें उनके ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट में उनके ऊपर ड्यूटीज हैं कि टाइटल वेरीफाई करना है और उसके बाद ही पूरी प्रॉपर्टी खरीदना है, तो वो भी पूरे जो है कंप्लीट मुकम्मल काम करके फिर अपनी प्रॉपर्टी खरीदें। जी, पब्लिक नोटिस में जब अखबारात में नोटिस दी जाती है तो उसमें कुछ वक्फा दिया जाता है, 3 दिन, 7 दिन, 15 दिन। एक माकूल कितनी मुद्दत इसमें देनी होगी कानून की नज़र में? क्या देखिए, 7 दिन अगर दें तो बराबर है। ठीक। अब ये दोनों जो परचेजर हैं या सेलर हैं, इन दोनों के बीच में क्या कंडीशंस तय होते हैं जी, इसके ऊपर भी जो है वो टाइम मुकर्रर किया जाता है कि भाई हम एक पब्लिक नोटिस देंगे, उसमें 8 दिन का टाइम लेंगे आपसे रजिस्ट्रेशन के लिए, या 15 दिन का टाइम लेंगे रजिस्ट्रेशन के लिए, तो उसके ऊपर डिपेंड होकर ये टाइम देते हैं जी। और टाइटल वेरिफिकेशन अगर कंप्लीट है और कुछ अपने को जो है शक नहीं है टाइटल के ऊपर, तो 3 दिन का टाइम देके भी अपन रजिस्ट्रेशन के लिए जा सकते हैं। ठीक है, मान लीजिए पब्लिक नोटिस देने के बावजूद रजिस्ट्रेशन होने के बाद अगर कुछ लिटिगेशन अराइज होता है तो इस पब्लिक नोटिस का परचेसर को क्या फायदा हासिल होगा? देखिए, परचेजर को जो है सेलर हर वक्त इंडेमनीफाई करके रखता है, उसको पूरा तहफ़्फ़ुज़ होता है परचेजर का सेलर की तरफ से। तो जो सेल डीड होती है या एग्रीमेंट फॉर सेल होता है, उसमें खुद लिख दिया जाता है कि कल अगर कोई टाइटल के ऊपर कोई जो है शख्स क्लेम करता है कि ये प्रॉपर्टी मेरी है, या कोई और साहब बोलते हैं कि ये प्रॉपर्टी में हमारा हिस्सा है, भाई बहन है, हमारा हिस्सा है, तो इस तरह के जो भी क्लेम्स आएंगे तो वो पूरे क्लेम्स के वास्ते जो है परचेजर जो है अपने इंडेमनीफाइड रहता है, उसकी पूरी सिक्योरिटी रहती है जो सेलर है बेचने वाले साहब की तरफ से। और अपने सेल डीड होने के बाद भी जो है आप डैमेजेस के साथ पैसे वसूल कर सकते हैं सेलर से, और क्रिमिनल केस भी उनके ऊपर धोखाधड़ी का फाइल हो सकता है। ठीक है, तो ये तो रही बात दोस्तों पब्लिक नोटिस जो घर या मकान या दुकान जो भी है खरीदने से पहले जो दी जाती है, इसकी बहुत अहमियत है, इसको देना बेहद ज़रूरी है। और पब्लिक नोटिस उमूमन एडवोकेट साहब बनाकर दे देते हैं आपको, और उसको अखबारात में आपको छपवाना होता है। इसको ज़रूर ध्यान में रखिएगा जब कभी आप कोई प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो पब्लिक नोटिस बेहद आपको जो है वहाँ पर अहमियत की हामिल होगी। मेरा अगला सवाल साहब से ये होगा कि सेल डीड जब हम करते हैं किसी भी चीज़ को खरीदते वक्त, क्या हर सेल डीड को रजिस्टर्ड करवाना लाजमी है? हिंदुस्तान में जो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है या फिर स्टैम्प ड्यूटीज एक्ट है, इसके तहत क्या इसको रजिस्टर्ड करवाना लाजमी है? देखिए, सेक्शन 17 है रजिस्ट्रेशन एक्ट का, उसमें कंप्लीट
डिटेल्स दे दिए गए हैं कौन से नेचर ऑफ प्रॉपर्टीज का रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है जी। अगर आप अपनी प्रॉपर्टी किराए पे दे रहे हैं 11 महीने से जो है ज्यादा है तो उसको हम लीज कहते हैं। 11 महीने के अंदर को रेंटल पीरियड बोलते हैं। तो लीज का भी जो है रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है, रेंट का भी कंपलसरी हो गया आजकल। और फिर उसके बाद देखिए कोई आप सेल डीड कर रहे हैं, मॉर्टगेज कर रहे हैं या किसी को गिफ्ट कर रहे हैं, तो ये सारी चीजें, क्योंकि एक ये प्रॉपर्टी आपसे अगर मेरे पास आ रही है ट्रांसफर होके जी, तो इस ट्रांसफर के लिए जो है रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है। सेक्शन 17 जो है उसको रजिस्ट्रेशन करने के लिए कंपलसरी किया गया है जी। और थोड़े इसमें ये भी देखा गया है कि भाई अनरजिस्टर्ड अग्रीमेंट ये जीपीए होता है जी, और अनरजिस्टर्ड जीपीए के बेसिस के ऊपर उसमें अगर सेल के पावर्स हैं तो सेल डीड भी एग्जीक्यूट किया जा रहा है, रजिस्टर्ड सेल मैं जीपीए पर जरूर आऊंगा। जैसा कि आपने फरमाया कि सेल डीड हो या मॉर्टगेज, गिफ्ट या फिर लीज, इनको रजिस्टर करवाना लाजमी है। मान लीजिए अगर जैसा कि ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट में क्लॉज पढ़ा जाता है कि किसी भी प्रॉपर्टी जो 100 रुपए से ज्यादा होगी उसको रजिस्टर्ड करवाना लाजमी होगा, तो ये क्या क्लॉज अभी भी बाकी है अभी भी? जी। तो ये बताते चलें कि क्या आज कोई प्रॉपर्टी हिंदुस्तान में 100 रुपए से कम हमको मिल सकती है? अब उसको देखिए अमेंडमेंट लाना पड़ेगा, मगर मेरा जहां तक ख्याल है पार्लियामेंटेरियंस जो भी हैं, लेजिस्लेचर्स हैं, इसलिए उसको अमेंड करने के लिए तवज्जो नहीं दे रहे हैं, क्योंकि एक वैल्यू फिक्स किया है कि 100 रुपए, तो वो जो है पुराने जो पीरियड गुजर चुका है जी, उसके टाइटल वेरिफिकेशन के लिए भी बेहतर रहेगा, आने वाले पीरियड के लिए भी बेहतर रहेगा, क्योंकि 100 रुपए के कई गुना ज्यादा हो चुके हैं प्रॉपर्टीज जी। तो उस नजरिए से शायद अभी वो अमेंड नहीं किया गया। लेकिन बदकिस्मती ये है कि आज जो कीमती वक्फ की प्रॉपर्टीज होती हैं, वो बड़े बड़े जो है शॉप्स होते हैं, उनकी भी आज 30 रुपए 35 रुपए लीज उनका किराया होता है। तो क्या इनको रजिस्टर्ड करवाना लाजमी है या नहीं है? क्या इनको छूट दे दी गई है? देखिए वक्फ बोर्ड से जब आप एंटर करते हैं लीज के लिए तो रजिस्टर हो सकती है, और क्योंकि बोर्ड है तो नॉर्मली लोग जो है वहां से रेंटल एग्रीमेंट लेने के बाद या लीज डीड लेने के बाद रजिस्टर नहीं कराते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट एजेंसी से ये लोग मुआहदा कर रहे हैं। अब रहा सवाल एनहांसमेंट ऑफ रेंट, कई जगहों पे देखा गया है कि भाई लीज एग्रीमेंट 50 साल का है, 30 साल का है, वो पीरियड में तय हो गया था कि 100 रुपए रेंट है, 30 रुपए रेंट है, 50 रुपए रेंट है। ये जो है कानून के ऊपर लागू नहीं है, ये मुआहदा दो इंडिविजुअल्स के बीच में है। तो आप जो है कोर्ट में एक एप्लीकेशन फाइल कर सकते हैं एनहांसमेंट ऑफ रेंट के लिए, और बता सकते हैं कि भाई आजू बाजू जो भी शॉप्स हैं या मकानात हैं वो लोग जो है आज इतना किराया फेच कर रहे हैं, और ये हमारे किराएदार साहब जो है अभी 30 रुपए या 50 रुपए 100 रुपए रेंट हमको दे रहे हैं। उस सूरत में जो है कोर्ट सर्कमस्टांसेस की बुनियाद पे, एविडेंस की बुनियाद पे आपका रेंट एनहांस कर सकता है। ठीक है, मैं जैसा कि वक्फ प्रॉपर्टीज की बात कर रहा था यहाँ पर, तो जैसा कि आप खुद वाकिफ हैं इन चीजों के, बहुत सारी बड़ी बड़ी जायदादों पर बहुत ही कम से कम किराए पर ये लोग रह रहे हैं। तो क्या वक्फ बोर्ड की जिम्मेदारी नहीं बनती कि आज के रेट के हिसाब से इन चीजों को, इन किरायों को बढ़ाया जाए, और अगर बढ़ाया जा सकता है तो वक्फ बोर्ड को क्या पहल करनी होगी इन चीजों में? देखिए वक्फ बोर्ड को पहल ये करना पड़ेगा कि अपने टेनेंट्स जितने भी हैं पुराने, उन सबको कॉल करें, उनके साथ मीटिंग करें और उनको बताएं कि भाई देखिए आपके पड़ोस में जो साहबीन अपने किराए से हैं वो किराया इतना दे रहे हैं, और वक्फ की ये जायदाद है, आप जो है इसका भी किराया बढ़ाइए, इस हिसाब से आप इसमें रेंट कितना बढ़ा सकते हैं आप उनसे पूछ लें। अगर वो मुनासिब बढ़ा रहे हैं तो आप कबूल कर सकते हैं, या अगर वो जो है कोताही कर रहे हैं रेंट्स बढ़ाने में, मैं बोले कि 40 रुपए देता हूँ, 30 रुपए था अब मैं 40 रुपए देता हूँ, नॉर्मली ये लोग जो है बहुत ही कम मार्जिन्स है आगे आते हैं, तो उस सूरत में हम बता सकते हैं कि भाई नहीं आज इसका जो है रेंट 3000 रुपीज है, आप एटलीस्ट हमको जो है इतना रेंट पे करिए, या नहीं तो जो है आप हमारी जो मलगी है या मकान है उसको खाली कर दीजिए, तो वो राजी हो जाएंगे। ठीक, तो कोर्ट को आने जाने के जो भी अखराजात है, टाइम है, उससे बच सकते हैं। बहरहाल वक्फ बोर्ड को ये इक़दाम करना चाहिए, जरूरी है ताकि जो है मिल्लत को इससे फायदा पहुंचे।
دوستوں آج ہم گفتگو کریں کانٹریکٹس اینڈ ڈیڈس پر. معاہدے یا پھر کسی بھی قسم کے دستاویزات جب بنائے جاتے ہیں تو اس سے کیا لیگل ریکوائرمنٹس ہونے چاہیے. اس سے متعلق کوئی بھی سوال ہو تو آپ ہمیں اس پروگرام میں کال کر کے اوپینین حاصل کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ بھی کسی بھی قسم کے لیگل اوپینین آپ کو چاہیے تو ضرور اس پروگرام میں آپ کال کیجیے گا. ہم آپ کو اس کا اوپینین آپ لیگل ایکسپرٹ سے دلوانے کی کوشش کریں گے. دوستو میرا اگلا سوال, لوگ اکثر ایک دوسرے کو کوئی ہینڈ لون دیتا ہے, کسی مجبوری میں کوئی لوگ لون لیتے ہیں, تو ان حالات میں کس قسم کا ڈاکومنٹ بنانا ایک دوسرے کے لیے مناسب ہوگا اور کیا اس کے لیگل ریکوائرمنٹس ہوں گے؟ میں صاحب سے درخواست کروں گا اس پر تفصیلی روشنی ڈالیں. دیکھیے, آپ اگر کسی سے ہینڈ لون اگر لے رہے ہیں تو سب سے آسان کام یہ ہے کہ وہ پرنٹڈ پرومسری نوٹس ملتے ہیں, اس پہ سگنیچرز لے لیتے ہیں اور رسیدی ٹکٹ جو ہوتی ہے, ریونیو اسٹیمپ جسے ہم کہتے ہیں, وہ لگا لیتے ہیں. اس کے اوپر سگنیچرز ہو جاتے ہیں, 2 وٹنسز کے سائن ہو جاتے ہیں, لے لیتے ہیں. اور چند لوگ ہیں جو بزنس میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ لوگ جو ہے باضابطہ اگریمنٹس بناتے ہیں, اگریمنٹ فار انویسٹمنٹ, اور اس کے پورے کنڈیشنز ہوتے ہیں. ماہانہ جو ہے آپ کے 10 لاکھ روپے اگر کوئی انویسٹ کر رہا ہے تو اس کے اوپر کیا ان کو پروفٹ ملے گا منتھلی, اور وہ کیش کے شیپ میں دیا جائے گا یا اپنے چیک کے ذریعے دیا جائے گا. جی. اور پھر جو ہے اپنے جتنے بھی مارٹگیج کے لون لے رہے ہیں تو اس کے لیے ڈپازٹ آف ٹائٹل ڈیڈس رکھا رہے ہیں یا کوئی خالی جو ہے زبانی ہے, اور تھوڑے لوگ جو ہے چیکس سیکورٹی پہ دیتے ہیں اپنا, اس سے بھی جو ہے پیسے لیتے ہیں. تو یہ سارے معاہدے جو ہے اپنے اپنے کنڈیشنز کے اوپر بنتے ہیں, اس سے کر سکتے ہیں اس کو. ٹھیک ہے. تو پیسے اگر دینا ہو تو جیسا پرومسری نوٹ ہم کو اسٹیشنری وغیرہ میں اویلیبل ہے, روپیے 2 روپے میں بھی آسانی سے مل جاتا ہے, اور پھر ریونیو اسٹیمپ 8 آنے یا روپیے کا وہاں پر لگا دیا جاتا ہے. تو یہ جو پرومسری نوٹ ہے اگر ان فیوچر میں کوئی ڈسپیوٹ ہوتا ہے تو یہ عدالت میں قابل قبول ہے؟ جی ہاں, قابل قبول ہے. اور ایک چیز ہم کو ذہن نشین کر لینا چاہیے کہ 1 روپے کا جو ریونیو ٹکٹ ہے وہ 25,000 روپے کی ویلیو تک ویلڈ ہے. ٹھیک. اگر کوئی 25,000 لے رہا ہے تو 1 ٹکٹ لگا لیں روپے کی, 50 لے رہے ہیں تو 2 ٹکٹ لگائیں, وہ کاؤنٹ کر کے لے لیں. اور اماؤنٹس اگر زیادہ بڑے ہیں تو ہم لوگ یہ کرتے ہیں کہ بھئی اسٹیمپ پیپر خرید لیتے ہیں, اسی کے اوپر ایک رسید بنا دیتے ہیں یا لون اگریمنٹ بنا دیتے ہیں, تو دونوں کا تحفظ ہو جاتا ہے اس سے. تو لون اگریمنٹ بھی اگر زیادہ پیسے ہوں تو ہاں, نان جوڈیشل اسٹیمپ پیپر نان جوڈیشل اسٹیمپ پیپر پہ لکھ لیں, تاکہ کل جو ہے وہ کیس میں ڈاکومنٹ جب مارک ہونے جاتی ہے تو مخالف وکیل کوئی آبجیکٹ نہ کر سکے. یہ جو نان جوڈیشل اسٹیمپ پیپر ہوگا کیا اس کو بھی رجسٹرڈ کروانا ہوگا؟ اس کو رجسٹر کرانے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ لون اگریمنٹ ہے, کوئی پراپرٹی ٹرانسفر نہیں ہو رہی ہے. بہرحال اسٹیمپ اگر کمپلیٹ پیڈ ہے, اسٹیمپ ڈیوٹی کمپلیٹلی پے ہے, تو وہ ایک اپنے خامی نہ آئے, اس کا جو ہے ذہن رکھ لے تو بس ہے. ٹھیک. تو پیسے اگر آپ کسی کو ادھار دیتے ہیں تو ان چیزوں کو ضرور ذہن میں رکھتے ہوئے اس قسم کے ڈاکومنٹس بنائیں, آئیدر پرومسری نوٹ یا پھر نان جوڈیشل اسٹیمپ پیپر جو اویلیبل مارکیٹ میں ہوتا ہے, اس کو آپ لے لیں اور اس پر لکھ لیں. کبھی بھی زبان کی اہمیت پر یا پھر ہماری زبان پر بھروسہ نہیں ہے, ان چیزوں پر بھروسہ نہ کریں, لکھ لیں بہتر ہوگا. میرا اگلا سوال صاحب سے یہ ہوگا, اگر مان لیجیے آپ نے کسی کو پیسے ادھار دیے ہوں اور وہ آپ کو لوٹا نہ رہا ہو جس مدت کے لیے دیے گئے تھے, تو کتنے لمیٹیشن کے اندر آپ کو اس سے پیسے طلب کیے جا سکتے ہیں؟ آپ کیا لمیٹیشن رکھا گیا ہے کہ کتنے دن کے اندر آپ ان پر پیسے واپسی کا دعویٰ کر سکتے ہیں یا پھر کس قسم کا ان کو اقدام اٹھانا ہوگا؟ دیکھیے 3 سال کے اندر آپ کو اپنے پیسے واپس لینے کی کوشش کر لینا چاہیے. اب اس میں بھی جو ہے لوگ مثال کے طور پر اگر کسی نے پیسے لیے ہیں 1 سال کے لیے اور 1 سال کے بعد پھر 3 سال کا مدت وہاں پر دیکھی جائے گی یا پھر اس کو بھی کاؤنٹ کیا جائے گا؟ یہ کیسا ہے, دیکھیے ہم قانون کو اوور رائٹ کرنے کا پاور نہیں رکھتے. ٹھیک. قانون ہمارے اوپر لاگو ہے اور ہماری بہتری کے لیے قانون بنایا گیا ہے. اب آپ کا کنوینئنس ہے کہ آپ اس کو 1 سال کی مدت لکھ رہے ہیں, 2 سال کی مدت لکھ رہے ہیں یا 3 سال کی مدت لکھ رہے ہیں, مگر قانون میں وہ اگریمنٹ جو ہے 3 سال تک ویلڈ رہے گا واپس کرنے کے لیے, واپس لینے کے لیے. اس کے بعد پھر آپ کی جو ہے مدت ختم ہو جائے تو سمجھ جانا کہ آپ کا قرضہ ڈوب گیا. جی.
تو بہرحال 3 سال کے اندر ہی ان کو کوشش پیسے کر کے لے لینا چاہیے. کوشش کرنا ہے. یہ بہت سارے لوگوں کو جو ہے غلط فہمی ہوتی ہے کہ ڈاکومنٹ ایک بار رہا تو سمجھتے ہیں کہ 8-10 سال کے بعد بھی ہم کیس کریں تو پیسے واپس مل جائیں گے. ایسا ہرگز نہیں ہے. جو لوگ کسی کو پیسے دیے ہوئے ہیں تو دیکھ لیں کہ مدت 3 سال سے بڑھ تو نہیں رہی ہے، اور جلد سے جلد اگر بڑھ رہی ہے تو اقدام اٹھانے کی کوشش کریں. نوٹسز وغیرہ ضرور. میں صاحب سے وہی درخواست کروں گا کہ پیسے طلب کرنے کے لیے کیا لیگل نوٹس بھجوانا ضروری ہے یا ڈائریکٹ مقدمہ دائر کیا جا سکتا ہے؟ ٹائم کم ہے تو آپ مقدمہ کر سکتے ہیں، ٹائم زیادہ ہے تو لیگل نوٹس دے دیں. اور پھر جو ہے عموماً دیکھا یہ گیا ہے کہ وکلا صاحبین کے آفسوں کو جو ہے کلائنٹس کل صبح ٹائم ختم ہوتا رات میں تشریف لا لیتے ہیں. جی جی. تو ایسی صورت میں جو ہے ہم ان کی حقوق کے تحفظ کرنے کے لیے امیڈیٹلی ٹیلی گرافک نوٹس دے دیا کرتے تھے. اب تو ٹیلی گرام بند ہو چکا ہے. تو اس لیے گزارش یہی رہے گی کہ عوام سے کم 1-2 دن 3 دن پہلے تو آئے، ایٹ لیسٹ کوریئر سے ہم یا بائی اسپیڈ پوسٹ جو ہے ہم ان کو جو ہے لیگل نوٹس بھیج سکیں اور اپنے لمیٹیشن کو رینیو کرنے کا ایک موقع رہے گا. ٹھیک. بہرحال ان چیزوں کو ضرور دھیان میں رکھیے گا. میرا اگلا سوال، جیسا کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم نے گفتگو کی تھی سیل ڈیڈ پر، جس کو رجسٹرڈ کروانا لازمی ہے. کسی بھی ڈاکومنٹ کو جیسا صاحب نے فرمایا رجسٹریشن ایکٹ کے تحت، چاہے وہ لیز ہو، رینٹل ایگریمنٹس ہو، سیل ڈیڈ ہو، مارگیج ہو یا پھر گفٹ ڈیڈ ہو. میرا اگلا سوال صاحب سے یہ ہوگا کہ بعض اوقات یہ لوگ جو ہے زمینات خریدتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم نے نو انٹری کی زمین لی ہے. نو انٹری کیا کوئی چیز ہے؟ میں صاحب سے درخواست کروں گا اس پر روشنی ڈالیں. دیکھیے، نو انٹری کوئی چیز نہیں ہے. جو بیچارے پڑھے لکھے نہیں ہیں ان کو اس کاغذ جو ہے نو انٹری کا ہے. جی. تو عموماً جو ٹریفک کے رولز ہیں، اگر ون وے ٹریفک ہے یا ایک ہی سائڈ جانا ہے واپس ایسا نہیں جا سکتے تو وہاں بورڈ لکھا ہوا رہتا ہے نو انٹری کا. جی. تو یہ بیچارے صاحبین جو پڑھے لکھے نہیں ہیں وہ فیل کرتے ہیں کہ ہاں نو انٹری یعنی کسی کے اندر داخلہ یا منع ہے، کوئی آ نہیں سکتے. مگر وہ نوٹری صاحبین جو نوٹری کرتے ہیں ان کے اوپر ڈیوٹی ہے کہ وہ لوگوں کو سمجھائیں کہ ہم سیل ڈیڈ آپ کی نوٹری کر سکتے ہیں، مگر آپ کو رجسٹریشن کرنے سے آپ کے حقوق کا صحیح تحفظ ہو سکتا ہے. کیونکہ وہ جو ہے عوام کے لیے اپوائنٹ کیا گیا ہے، عوام کی سہولت کے لیے اپوائنٹ کیا گیا ہے، اور ایڈوکیٹ ہونے کے ناطے ایک اویئرنیس لانا ان کی بھی ڈیوٹی ہے. تو وہ بہتر طریقے سے عوام کو سمجھا سکتے ہیں. یہ ایک آدھ کوئی رسید ہے یا ایک آدھ کوئی ایفیڈیوٹ ہے، اس کے لیے جہاں قانون پرمیشن دیتا ہے تو نوٹری کرا لیں، وہ بہتر ہے. مگر سیل ڈیڈ ہے، اگریمنٹ فار سیل ہے، مارٹگیج ڈیڈ ہے، یہ لوگوں کو واسطے نوٹرائز نہیں ہے. ٹھیک ہے. ایک کالر کو میں شامل کرتا ہوں، مزید ہم نوٹری پر گفتگو کریں گے. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ جی میرا نام مظفر کریم ہے، میں سری نگر JNK سے بول رہا ہوں. جی فرمائیے. جی میری گزارش تھی جی. کہ انہوں نے ابھی کہا، وکیل صاحب نے ابھی کہا کہ آج کل ٹیلی گرام نہیں ہوتی ہے، خالی کوریئر ہوتا ہے. جی. کیا ای میل سے نوٹس نہیں بھجوا سکتے؟ جی جی ٹھیک ہے. بہت بہتر سوال ہے آپ کا. اس کے علاوہ اور کوئی سوال؟ نہیں، فی الحال اس سوال کا جواب. جی بہت شکریہ، آپ نے ہمیں کال کیا. ظفر کریم صاحب سری نگر جموں اینڈ کشمیر سے آپ نے ہمیں کال کیا. ابھی آپ جواب ملاحظہ فرمائیے. جی، ای میل سے بھی آپ نوٹس دے سکتے ہیں، اور اللہ کے فضل سے ایویڈنس ایکٹ میں جو ہے امینڈمنٹس آئے ہیں، جتنے بھی الیکٹرانک ڈاکومنٹس ہیں وہ ایکسیپٹ کیے جا رہے ہیں. اور ای میل سے آپ بھیجنے کے بعد اس کی نوٹس کا جو ہے ایک پرنٹ لے لیں، اور پھر ان کو جو ملا ہے اس کا بھی ایک پرنٹ لے لیں، تو آپ کا جو ہے ایویڈنس میں ریکارڈ ایکسیپٹیبل رہے گا. ٹھیک. تو ای میل کے ذریعے بھی بالکل جو ہے آج کل اس کو ایکسیپٹ کیا جا رہا ہے. چاہے آپ ایون کوئی گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس کو بھی اگر ہم اپلیکیشن یا کمپلینٹس دیں تو اس کو بھی ریسیو کیا جا رہا ہے. اب تو ہم اپنے دوست ایڈوکیٹس کو بھی جو ہے کاپیز ای میل کے ذریعے بھیج دے رہے ہیں، سروس ہو رہی ہے. جی الحمدللہ ایڈوکیٹس بھی کوآپریٹ کر رہے ہیں، کورٹ بھی ایکسیپٹ کر رہے ہیں، کوئی ڈینائلس نہیں ہے اس میں. ٹھیک. جو ہمارے ہندوستان کے قوانین ہیں اس میں ترمیم لائی گئی ہے. انفارمیشن ٹیکنالوجی ایکٹ بھی ہمارے پاس بنا ہوا ہے. اس کے حساب سے ای میلز یا الیکٹرانک ڈاکیومنٹس کسی بھی قسم کے ہوں تو ان کو ایکسیپٹ کیا جا رہا ہے. اس کے آپ کو جو ہے کاپیز اگر آپ کے پاس رہیں، یعنی اس کی جو پرنٹ آؤٹ ہوتی ہے وہ آپ کو رکھنا ضروری ہے تاکہ وہ عدالتوں میں پیش کی جا سکتی ہے.
میں نوٹری پر گفتگو کر رہا تھا صاحب سے. سب سے پہلے تو یہ ذہن سے نکال دیں کہ نو انٹری کوئی چیز نہیں ہوتی. نوٹری پر آپ مکان یا کوئی زمین خرید لیتے ہیں. میں صاحب سے پوچھنا چاہوں گا، بہت سارے لوگ ہیں، دیکھا یہ جاتا ہے کہ نوٹری پر انہوں نے زمینات خریدی ہیں اور اس پر مکانات بھی تعمیر کر چکے ہیں. 20 سال 25 سال کا عرصہ گزر گیا ہے. یہ نوٹرائز ڈاکومنٹ پر آج بھی وہاں پر قابض ہیں. کیا اس کو کسی طریقے سے رجسٹرڈ کروایا جا سکتا ہے یا اپنے نام پر کسی طریقے سے منتقل کیا جا سکتا ہے؟ اگر اونر نہ رہے ان حالات میں کیا کچھ کیا جا سکتا ہے؟ میں صاحب سے درخواست کروں گا. دیکھیے، اونر اگر زندہ ہیں تو بہت اچھا ہے. اونر کو آپ ریکویسٹ کر سکتے ہیں رجسٹریشن آفس سے لیے اور یہ دستاویز ہمارے نام پہ بنا کے دیجیے. اب ان کے نہ ہونے پر جو ہے اب جو سیکنڈری میتھڈس ہیں اس کو اڈاپٹ کرتے ہیں. اور نارملی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اپنی شوہر جو ہے بیوی کے نام پہ گفٹ کرتے ہیں، رجسٹرڈ گفٹ. جی. اور وہ رجسٹرڈ ڈاکومنٹ ایک بیوی گھر میں ہوتی ہے. اب کل جو ہے ان کو بیچنا ہے یا مارٹگیج کرنا ہے تو وہ کاغذ جو ہے کام میں آتا ہے. جی. بہرحال اس طریقے سے کیا جا سکتا ہے. صاحب، یہ جو نوٹری پر جو لوگ مکانات بنا لیتے ہیں، ان کو اسسمنٹ اگر کروا لیں تو کچھ کوئی ٹھوس ڈاکومنٹ ان کے پاس ہوگا؟ اسسمنٹ سے دیکھیے آپ کو یہ پتا چلے گا کہ فلاں صاحب کا مکان میونسپل کارپوریشن میں رجسٹرڈ ہے، اس کا ڈور نمبر انٹر ہے اور یہ ٹیکس پے کر رہے ہیں. اب دیکھیے، ٹیکس پے کرنے کے لیے کوئی بھی کرایہ دار بھی پے کر سکتا ہے آپ کی جگہ جا کے. آپ کے کام کرنے والے کلرک ہیں وہ بھی پے کر سکتے ہیں آپ کے لیے جا کے، یا آپ کے جو ہے بچے ہیں وہ بھی پے کر سکتے ہیں. تو یہ کوئی ٹائٹل کنفر نہیں کرتے. جی. اور جہاں سوٹ فار انجنکشنز فائل ہوتے ہیں تو اس میں یہ ٹیکسیشن کی ریسپٹس ہیں، ٹیلی فون ریسپٹس یہ ہیں، گیس کے ریسپٹس ہیں. یہ جو ہے ہمارا پوزیشن وہاں بتانے کے لیے ہم یوز کرتے ہیں کہ یہ پراپرٹی پہ ہم قائم ہیں. مگر یہ ڈاکومنٹس کبھی بھی ہم کو جو ہے ٹائٹل کنفر نہیں کرتے. ٹھیک. تو نوٹرائز ڈاکومنٹ پہ اگر آپ کہیں پر قابض ہوں تو آپ ٹائٹل کبھی بھی پروف نہیں کر پائیں گے. اس کی بہت آپ کو ان فیوچر میں تکلیف ہوگی. آپ اگر زمین خریدتے ہیں تو اپنے بچوں کے لیے، اپنے لیگل ہیڈس کے لیے آپ کا ایک مقصد ہوتا ہے کہ ان کے لیے خریدا جائے. لیکن اگر اس قسم سے اگر آپ زمینات خریدیں گے تو آپ اپنے بچوں کو پراپرٹی نہیں بلکہ فیوچر میں لیٹیگیشن دے کر جائیں گے. تو اس پر ضرور سوچیے گا اور نوٹرائز ڈاکومنٹ پر کسی بھی قسم کی چیز کو آپ نہ خریدیں. اگر پیسے فی الحال نہ ہوں تو سال یا 6 مہینے کے اندر اس کو رجسٹرڈ کروا لیں. ایک الگ سے ڈاکومنٹ اس کا ضرور تیار کر لیں ورنہ بہت ان فیوچر پیچیدگیاں آپ کو پیش آئے گی. میرا اگلا سوال صاحب سے یہ ہوگا کہ مارٹگیج کیا جاتا ہے. مارٹگیج کیا ہوتا ہے اور کن حالات میں جنرلی لوگ مارٹگیج کرتے ہیں؟ یہ سب سے پہلے جان لیں گے، پھر اس کے بعد کیا قسم کا ڈاکومنٹ بنانا ہوگا. دیکھیے، رہن کئی قسم کے ہیں. اب اس میں جو ہے اردو ٹرمینالوجی تو ہم رائٹلی اس کو بتا نہیں سکیں گے. ایک ہے انگلش مارٹگیج ہے، یوسفکسری مارٹگیج ہے، سمپل مارٹگیج ہے. جی. اور رہن جو ہے اس کو ہم اردو میں کہتے ہیں کہ رہن رکھنا، اور کامن لینگویج یہ ہے کہ چھاؤں میں رکھنا، اس کو وہ بھی بولتے ہیں لوگ. کہ اب یہ دیکھیے پراپرٹیز موویبل کا بھی ہو سکتا ہے، موویبل کا بھی ہو سکتا ہے. اور جو ٹائٹل ڈیڈس ہیں تھوڑے لوگ جو ہیں اس کو صرف ایز اے سیکیورٹی رکھتے ہیں، مکان میں وہی پوزیشن میں رہتے ہیں اور اس کو اپنے جو بھی قرضہ ہے وہ ڈیوریشن اس کا بتایا جاتا ہے کہ بھئی ہم آپ کو سال بھر کے اندر 3 سال کے اندر آپ کو یہ واپس پے کر دیں گے اماؤنٹ، پھر اس کے بعد ہمارے کاغذات آپ سے ہم واپس لے جائیں گے. یہ جنرلی سمپل مارٹگیج میں دیکھا جاتا ہے کہ لوگ صرف اپنے ٹائٹل ڈیڈس لوگوں کے پاس رکھاتے ہیں اور کچھ قرضہ لے لیتے ہیں. تو اس قرضے کو جب واپس کیا جاتا ہے تو یہ ٹائٹل ڈاکومنٹ واپس ہو جاتے ہیں اور ایک کاغذ بن جاتا ہے، کیونکہ ڈاکومنٹ جو رکھا تھے کاغذ بن گیا تھا. جی. جو قرضہ پھٹ گیا اس کا ایک کاغذ بن جائے گا کہ بھئی ہم آپ کا قرضہ پھٹ چکے ہیں. ٹھیک. تاکہ آنے والے جو پیچھے لوگ ہیں انہوں کلیم کرنے سے رک جاتے ہیں. یوسفکسری جو مارٹگیج کیا جاتا ہے جس میں مکان یا دکان منتقل کی جاتی ہے، تو ان حالات میں یہ جو صاحب مارٹگیج کر رہے ہیں یعنی اونر آف دا پراپرٹی ہے، تو ان کو اور پھر جو لے رہے ہیں ان کو کس قسم کے ڈاکومنٹ ان حالات میں بنانے ہوں گے؟ دیکھیے، یوسفکسری مارٹگیج بنانے کے بعد جو ہے اس کو رجسٹر کروا لینا. اگر 2 اسٹرینجرز ہیں یا رشتہ دار بھی ہیں
बैंक अगर नहीं है तो ठीक है, क्योंकि बैंक में जो है वो बुक ऑफ बैंकर्स बुक बोल के एक होती है, उसमें वो लोग दर्ज कर लेते हैं, तो उनको रजिस्ट्रेशन के जो है उसके इक्विवेलेंट पावर्स हैं, वो बुक में अगर एंटर हो गई प्रॉपर्टी जी, तो रजिस्ट्रेशन से बच जाते हैं वो लोग। और ये जो डॉक्यूमेंट है यूसुफक्सी मॉर्टगेज, इसके अंदर जो ड्यूरेशन ऑफ अमाउंट है पीरियड रीपेमेंट का वो लिख लेना चाहिए। फिर उसके बाद देखिए अपने रीपेमेंट किस तरीके से किया जाएगा। अगर आप 10 लाख रुपए लोन ले रहे हैं मॉर्टगेज पे तो 10 लाख वापस करेंगे या 12 लाख वापस करेंगे विथ इंटरेस्ट। फिर उसके बाद जो है आपकी प्रॉपर्टी कब्जा उनका रहेगा या आपके किराएदार हैं, वो किराया वो जो है अपने जब तक रहन रखा गया है वो जो साहब रखे हैं वो एंजॉय करेंगे किराया। ये कंडीशंस जो है उसमें लिख लिया जाता है, जो दो स्ट्रेंजर्स एक दूसरे के बीच में तय करते हैं तो वो कंडीशंस उसमें लिख लिए जाते हैं। पर ये जो डॉक्यूमेंट है इसको भी रजिस्टर्ड करवाना है। और दोनों वक्त जो है जब आप लोन लेते हैं और जो मॉर्टगेजर हैं वो जो है आप ही के खर्चों पे अगर 10 लाख ले रहे हैं तो रजिस्ट्रेशन के अगर एक 50-60 लाख हजार रुपए हो रहे हैं तो 50-60 हजार भी आपके अकाउंट से कटेंगे। फिर आप कर्जा फेड़ेंगे तो फिर आप रजिस्टर करा लेंगे तो वो फिर 50,000-60 हजार भी आपकी जेब से कटेंगे। तो ये पिनलाइजेशन से बचने के लिए बैंकर्स के पास जो है बुक ऑफ बैंकर्स बुक रखा गया है। और अब जो क्योंकि इंडिविजुअल्स हैं तो इनके पास कोई बुक होती नहीं तो इसलिए रजिस्ट्रेशन है। ठीक, तो ये रहा मॉर्टगेज किस तरीके से किया जाता है। उमूमन ये देखा जाता है कि लोग कर्जे मॉर्टगेज कर तो लेते हैं, 10 लाख हो या 12 लाख 15 लाख किसी भी किस्म का अमाउंट ले लेते हैं और अपना मकान सामने वाले को दे देते हैं। बरसों बरस गुजर जाते हैं, ना वो पैसे वापस करते हैं ना मकान ही लेते हैं। अगर फर्ज कीजिए जो मॉर्टगेजी है जिसने पैसे दिए हैं, अगर उसको पैसों की जरूरत पड़ जाए, लिमिटेशन जो भी लिमिटेशन रखा गया था उसके बाद, और जो ओनर है वो पैसे वापस नहीं करता है, तो इन हालात में मॉर्टगेजी को क्या रेमेडीज दिए गए? हाँ, देखिए ये जो मॉर्टगेज है जैसा अपन थोड़ी देर पहले डिस्कस कर रहे थे, लोन का लिमिटेशन पीरियड 3 साल का है। तो यहाँ पे जो है मॉर्टगेज में पीरियड ऑफ लिमिटेशन 3 साल नहीं है बल्कि 30 साल है। 30 ईयर्स है और 30 साल तक आप जो है इसको मॉर्टगेज को जो है कलअदम करवा कर सकते हैं और अपनी प्रॉपर्टी को वापस ले सकते हैं। जी, तो बहरहाल अगर किसी को आप अपना मकान रहन पर देते हैं या आप पैसा देते हैं तो फिर 30 ईयर्स तक वो वहाँ पर रह सकते हैं या आप उसको जो है पैसे वापस करके अपना घर ले सकते हैं। दोनों तरफ भी फायदे हैं। जो रहन में रखे हैं उनका भी फायदा होगा क्योंकि आपके 10 लाख रुपए में 30 साल तक वो प्रॉपर्टी एंजॉय करेंगे। आपके पास पैसे नहीं होने की वजह से आप वक्त पे नहीं कर सके तो आपको भी ड्यूरेशन मिल गया है कि 30 साल तक जो है आप 10 लाख रुपए फिर उनको वापस कर सकते हैं। ये तो एक अच्छी बात आपने कही कि ये तो एडवांटेज है, लेकिन अगर हो ये जाता है कि जो शख्स ने पैसे देकर के प्रॉपर्टी मॉर्टगेज रखी है उसको पैसों की सख्त जरूरत है और वो मकान की जरूरत नहीं है, तो इन हालात में क्या उसको पैसे मिल सकते हैं? अब हाँ, मिल सकते हैं। वो लोग जो है आपस में बैठ के तय करते हैं कि भाई फिर मुझे पैसों की जरूरत है, आप अपना मेरा पैसा मुझे वापस कीजिए, अपना मकान ले लीजिए। तो वैसी सूरत में फिर अब ये साहब के पास अगर पैसे नहीं हैं तो फिर कोई बैंक का दरवाजा खटखटाएंगे या फिर कोई इंडिविजुअल का दरवाजा खटखटाएंगे तो उनसे पैसे लेंगे, ये डीड कैंसिल होगी, फिर उधर डीड बनेगी। ठीक है, पर आप किसी और से पैसा लेकर आप उसको दे सकते हैं। और आजकल तो बैंक्स में भी ये चल रहा है कि अगर आप किसी बैंक से मॉर्टगेज किए हैं तो वहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा है, मानिए कि 14% है या 16% रेट ऑफ इंटरेस्ट से आप ले लिया है, जरूरत थी आपकी, उसके बाद जो है कोई दूसरे बैंक से आपके पास मालूम हुआ कि एडवर्टाइजमेंट के जरिए कि भाई ये 12% ही चार्ज कर रहे हैं जी, तो हम ये बोलते हैं कि वो बैंकर जो ज्यादा इंटरेस्ट चार्ज कर रहे हैं, भाई हम आपका लोन रीपेमेंट करते हैं और फला प्रॉपर्टी आपको जो है हम यहाँ मॉर्टगेज कर देते हैं, आपको कोई तकलीफ है क्या? तो वो कहते हैं नहीं, हमें कोई तकलीफ नहीं है, हमको अपना पैसा जो जितना भी आज तक हुआ है वो दे दीजिए। तो ये बैंकर अपना लोन जो है रिलीज करेंगे, चेक उनके नाम पे देंगे वो बैंकर के, तो वो प्रॉपर्टी के डॉक्यूमेंट्स उधर से इधर ट्रांसफर हो जाएंगे, पैसा उधर चला जाएगा। तो इस तरीके से भी ये सहूलतें भी आजकल मुहैया है। ठीक, तो ये मॉर्टगेज की बात रही। उम्मीद के आपको चीज समझ में आ गई होगी। अगर ना समझ में आई, कोई चीज आपको दिक्कत महसूस हो रही समझने में, तो आप जरूर हमें कॉल कर सकते हैं। बराह रास्त से प्रोग्राम चल रहा है, 6 बजे तक इस प्रोग्राम को टेलीकास्ट किया जाएगा। इन चीजों से किसी भी डॉक्यूमेंट से रिलेटेड आपके पास सवालात हो तो जरूर आप हमें कॉल कर सकते हैं। मेरा अगला सवाल बहुत ही अहम सवाल है। जनरली आजकल बहुत अर्बन एरियाज में ये देखा जाता है कि लोगों के पास अगर 200 से 300 गज का कोई मकान हो
تو یہ جنرلی ڈیولپمنٹ پر لوگ دے دیتے ہیں. کوئی بلڈرز ہوتے ہیں وہ آ کر کے اس پر پھر بڑی بلڈنگ کھڑا کر دیتے ہیں. تو ان چیزوں کو کرتے وقت ایک ڈاکومنٹ بنایا جاتا ہے اونر اور ڈیولپر کے بیچ. یہ کس قسم کا ڈاکومنٹ ہوتا ہے اور اس میں کن اہم چیزوں کو لکھنا ضروری ہے؟ میں صاحب سے درخواست کروں گا اس پر روشنی ڈالیں. دیکھیے، جو پراپرٹی اپنے ڈیولپمنٹ کے لیے دی جاتی ہے وہ کم سے کم اگر 500 گز ہو تو بہتر ہوگا، کیونکہ پہلے مکانات بڑے تھے، 500 گز کے مکانات بھی تھے، 1000 گز کے بھی تھے، اور اس میں جو ہے سارے امیونٹیز ہوتے تھے. کھیلنے کے لیے تھوڑا بہت کھلا بھی رہتا تھا پورشن، پارکنگ کے لیے گاڑیوں کو جگہ بھی ہوتی تھی، جھاڑ بھی ہوتے تھے، گھر بھی ہوتا تھا، اس میں جو ہے چھوٹا موٹا گارڈن بھی ہوتا تھا جسے ہم کچن گارڈن کہتے ہیں. مگر اب آج کل کیونکہ جگہ کی تنگی ہونے کی وجہ سے یہ سارے چیزیں آہستہ آہستہ ختم ہو گئے ہیں. اب رہا سوال ڈیولپمنٹ اگریمنٹ آپ کر رہے ہیں پراپرٹی کا اپنے، چاہے وہ 200 گز کا ہو یا 300 گز کا ہو یا 500 گز کا ہو، آپ کو پہلے بلڈر سے یہ پوچھ لینا چاہیے کہ بلڈر جو ہے آپ کو کیا کیا امیونٹیز پرووائڈ کریں گے. جیسا کہ دروازے ہیں، کھڑکیاں ہیں، اور اندر جو الیکٹریکل وائرنگ ہوتی ہے، سینیٹیشنز ہیں، لفٹ ہے، اور پارکنگ ہے، جو امپورٹنٹ ضروریات ہیں. پھر میونسپل واٹر ٹینک ہے، پھر بورنگ کا بھی الگ واٹر ٹینک ہونا چاہیے، سمپ جسے ہم کہتے ہیں. اور پھر اس کے بعد جو ہے جو ڈورز ونڈوز ہیں یہ ٹیک وڈ میں بنیں گے یا جو ہے خالی آرڈنری وڈ میں بنیں گے. اور اندر کی جو الیکٹریکل وائرنگ ہے وہ جو ہے ISI کے حساب سے ہوگی یا اسٹینڈرڈز، بیورو آف انڈین اسٹینڈرڈز کے حساب سے ہے یا نہیں ہے. یہ سارے چیزوں کا آپ ان سے اگریمنٹ میں لکھا لینا چاہیے. رائٹنگ میں ڈیولپمنٹ اگریمنٹ کے لاسٹ پیج پہ ایک انیکشر بلکہ بنتا ہے، اس میں یہ سارے چیزیں ہم لکھ دیتے ہیں. اب رہا سوال کچن ہے، اپنے جو ہے نیچے فلورنگ ہے، تو کچن میں جو ہے ماربل کون سا یوز کر رہے ہیں یا جو ہے گرینائٹ یوز کر رہے ہیں. یہ جو فلورنگ ہے اس میں ماربل ہو رہی ہے یا خالی جو ہے اپنے ویٹریفائڈ ٹائلز آ رہے ہیں. برحال آپ کے کہنے کے حساب سے ہر چھوٹی چیز کو لکھا آنا ضروری ہے جی. کیونکہ اگر دیکھیے اگر آپ نہیں لکھائیں گے تو آپ کے خریدار بھی جو ہے پریشان رہیں گے، آپ کے پاس سے جو خریدیں گے وہ بھی، اور پھر آپ لا محلہ جو ہے کیونکہ پروفٹ انکلوڈ کر کے اس کو بیچیں گے پراپرٹی کو، تو اس کی ویلیو ان کو پوری دینا ضروری ہے، ورنہ وہ چیٹنگ کے ڈیفینیشن میں آ سکتا ہے. میں ایک کالر کو شامل کر لوں. ہیلو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ میرا نام کریم بول کے، ہم رائچور سے بات کر رہے تھے. جی فرمائیے. ہمیں ایک 7-8 سال سے ایک ٹی وی چینل دیکھ رہے ہیں. جی. وہ چینل کے خلاف قانونی کاروائی کرنے کا ہے. کئی کو بولے تو وہ چینل ہے نا جی وہ شیون کی طرف بھی بتا رہا ہے، ETV اردو بول کے. کیا چیز بتا رہا ہے؟ آپ چینل کا نام نہ لیتے ہوئے یہ بتائیں گے کس قسم کا پروگرام سے آپ کو پرابلم ہے؟ وہ کبھی بھی وہ شیون کے بارے میں بات کرتا ہے، اس لیے. اچھا ٹھیک ہے. تو میں کیا آئیڈیا ہے کیا بولنے کا؟ جی ہمارے انڈیا کے قانون. جی تو اس سے آپ کو کیا تکلیف ہو رہی ہے اس سے؟ مطلب ہم 7-8 سال سے وہی چینل دیکھ رہے ہیں نا، وہ ETV اردو بول کے ہم نئی ڈپازٹ سنی ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ نے کریم صاحب ہمیں کال کیا ہے. چینلز ہوتے ہیں اس کے ایک مخصوص ان کی ایک پالیسی ہوتی ہے، اس کے تحت کچھ پروگرام ٹیلی کاسٹ کیے جاتے ہیں، جیسا کہ ہمارے منصف ٹی وی میں آپ کو نظر آتے ہوں گے. اس قسم کے پروگرامس ہم پیش کرتے ہیں جہاں پر سوشل اویئرنیس، لیگل اویئرنیس، پولیٹیکل اویئرنیس پر مبنی پروگرامس ہوتے ہیں. نان کمرشل پروگرامس ہوتے ہیں. سب سے بڑی بات جہاں پر ہم اس کمرشلائزیشن کی دنیا میں اپنے آپ کو نان کمرشل رکھے ہوئے ہیں، اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ پبلک تک ان چیزوں کو پہنچایا جائے اور خالص اس نیت سے اس پروگرامس کو ٹیلی کاسٹ کیا جاتا ہے منصف چینل پر کہ لوگوں کو اس سے استفادہ حاصل ہو. کسی مخصوص کمیونٹی یا ریلیجن سے متعلق اگر کوئی پروگرامز زیادہ ٹیلی کاسٹ کیے جاتے ہیں تو اس پر کیا کسی قسم کی کارروائی کی جا سکتی ہے؟ صاحب سے میں جاننا چاہوں گا. دیکھیے آپ جس طریقے سے ہم کو سوال کیا ہے وہاں ان کو بھی لیٹر لکھ سکتے ہیں یا ان کے بھی پروگرام میں آپ اگر لائیو چل رہا ہے، فیسلٹی ہے ٹیلی فون کی، تو ان کو ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ بھائی آپ ہمارے ریلیجن کے بارے میں بھی بتائیے اور فلاں دوسرے ریلیجنس کے بارے میں بھی بتائیے، تاکہ ہم جاننے میں انٹرسٹڈ ہیں کہ کون سا ریلیجن کیا سکھاتا ہے، کیا بولتا ہے. اپنے ایک ریلیجن کے بارے میں ذرا جو ہے کم بتائیے آپ، کیونکہ ہم دوسرے ریلیجنس کے بارے میں بھی جاننا چاہتے ہیں. کمپیریٹیو اسٹڈی رکھنے میں نقصان کچھ نہیں ہے، الٹا اور دوسرے مذہبوں کی بھی آپ کو عزت کرنے میں فائدہ ہوگا اس سے.
ٹھیک، بہت بہترین صاحب نے جیسا بات بتائی کہ آپ اگر کوئی پروگرام آپ کے کمیونٹی یا اپنے ریلیجن کے حساب سے کچھ دیکھنا چاہتے ہیں تو بے شک چینلز اسی لیے وجہ سے قائم کیے جاتے ہیں کہ لوگوں کو بہت ساری چیزوں تک واقف کروایا جائے. تو آپ ان کو لیٹر لکھ سکتے ہیں. قانونی کارروائی اس قسم سے نہیں کی جا سکتی. اب بہت سارے ریلیجن ہیں، ہندو بھائیوں کے ریلیجن ہیں، مسلمس کے ریلیجن ہیں، اس میں پھر کیسٹ آپ کو دکھیں گے. تو آج کل بہت سارے چینلز ہیں جہاں پر الگ الگ قسم کے ریلیجن بیسڈ پروگرام بتاتے ہیں یا کیسٹ بیسڈ پروگرامز بھی بتائے جا رہے ہیں. وہ خود اس قسم کے چینلز لانچ کر رہے ہیں. اس میں کسی قسم کی قانونی کارروائی ہمیں تو نظر نہیں آتی. ہاں، آپ بحیثیت ویور آپ ضرور ان کو لیٹرز لکھ سکتے ہیں اور اپنے چہیتے یا پسندیدہ پروگرام کی فرمائش آپ ضرور کر سکتے ہیں. ایک اور میں کالر کو شامل کر لیتا ہوں. ہلو. ہلو جی، آپ کا نام؟ میرا نام حذیفہ ہے. جی، ایک بار پھر دوہرا دیں. جی حذیفہ ہے، پونا سے بات کر رہا ہوں. جی صاحب فرمائیں. میرے کو یہ جاننا ہے کہ ایگریمنٹس اگر ہو جاتا ہے بلڈر کے ساتھ جی، اور کینسلیشن کرنا ہے اور مارٹیج ہوا ہے تو پاسبل ہوتا ہے؟ بلڈر کے ساتھ کا ایگریمنٹ آپ کو کینسل کرنا ہے یا مارٹگیج کا؟ مارگیج کا. ٹھیک ہے. آپ نے آلریڈی کسی سے مارٹگیج کیا ہوا ہے اور پھر بعد میں ڈیولپر سے آپ ایگریمنٹ کرنا چاہتے ہیں؟ بلڈر کے ساتھ ہو چکا ہے، مارگیج ہوا ہے فار دا بینک لون. ٹھیک ہے، کینسل ہو سکتا ہے؟ ٹھیک ہے. تو شکریہ، آپ ہم نے کال کیا پونے سے. صاحب سے آپ ضرور اس کا جواب ملاحظہ فرمائیں. دیکھیے، آپ بینک سے جب مارٹگیج کیے ہیں پراپرٹی لون کے لیے، میں معذرت خواہش سے ایک اور کالر کو شامل لے لیجیے. ہلو. جی، غالباً کال ڈراپ ہو گئی. جی صاحب. بینک سے جب آپ مارٹگیج کیے ہیں لون کے لیے تو اس کے واسطے جو ہے کمپلیٹ آپ بتا سکتے ہیں کہ بھائی میں اب آپ کا قرضہ پھیر سکتا ہوں، واپس دے سکتا ہوں. اس لیے جو ہے آپ میرے کو اپنے پیسے واپس لے لیں اور اپنا مارٹگیج فور کلوز کریں. یہ بالکل ہو سکتا ہے کیونکہ جو صاحب پیسے دیے ہیں ان کو اپنے پیسے واپس لینے کی جو ہے پریشانی رہتی ہے دینے کے بعد. جی، جب آپ آگے بڑھ رہے ہیں تو وہ برابر قبول کریں گے اور آپ کا مارٹگیج کینسل ہو جائے گا. پھر اس کے بعد جو ہے آپ کے ڈاکومنٹس ریلیز ہو جائیں گے. اور جو بھی پرچیزرس ہیں ان کو 2 ڈاکومنٹس بھی آپ بتا سکتے ہیں کہ ہم پہلے لون لیے تھے، وہ مارٹگیج ہوا تھا، یہ مارٹگیج اب کینسل ہو گیا ہے. یہ اس کی ڈاکومنٹ ہے. ٹھیک ہے. اس کے لیے ان کو کسی وکیل صاحب کی مدد لینی ہوگی یا پھر خود کر سکتے ہیں؟ نہیں، وہ اپنے بینک میں جو ہے لا آفیسرز بھی ہوتے ہیں یا اپنے خود کے ایڈوکیٹ بھی ان کو جو ہے ساتھ لے جا سکتے ہیں اور ڈاکومنٹ بنا کے جی سبمٹ کر سکتے ہیں کینسلیشن کے لیے. دوستو، بے شک کئی سوالات آپ کے ذہن میں ہوں گے. اس سے زیادہ جوابات میرے لیگل ایکسپرٹ کے پاس بھی موجود ہیں. مجھے وقت اس کی اجازت نہیں دے رہا کہ مزید اس پروگرام کو میں آگے بڑھاؤں. اب وقت ہو چلا ہے اس پروگرام کے اختتام کا. پروگرام اختتام کرنے سے پہلے میں ہمارے آج کے لیگل ایکسپرٹس کا آپ تمام ناظرین کی طرف سے اور لیگل پوائنٹس لائف کی پوری ٹیم کی طرف سے مجھ پر واجب ہے کہ میں ان کا شکریہ ادا کروں. صاحب بہت بہت شکریہ. کانٹریکٹس اینڈ ڈیڈس پر اور بھی بہت سارے سوالات ہیں. ہم نیکسٹ ویک بھی آپ کو تکلیف دینا چاہیں گے. اگر آپ کو وقت مل جاتا ہے تو پلیز ہمیں ساتھ دیجیے گا. دوستو، اس امید کے ساتھ کہ اگلے ہفتے کو ایک نئے عنوان پر ایک نئے گیسٹ کے ساتھ ملاقات ہوگی. سنڈے تو ہم اسی عنوان پر یعنی کانٹریکٹس اور ڈیڈس پر ضرور گفتگو کریں گے. تب تک کے لیے لیگل پوائنٹس لائف کی پوری ٹیم کو اعتماد کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.